الوداع يا مرتضى، الوداع يا مرتضى، الوداع يا مرتضى، الوداع يا مرتضى. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع يا مرتضى، الوداع يا مرتضى. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع يا مرتضى، الوداع يا مرتضى. بقا انیسویں کی ہے یہ بقا، الوداع یا مرتضی. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع یا مرتضی، الوداع یا مسجد سے صدا الوداع یا مرتضی، الوداع یا مرتضی. محراب مسجد خون ہے، سجدے کا پھر بھی جنون ہے. محراب مسجد خون ہے، سجدے کا پھر بھی جنون ہے. سبحان ربی الاعلی، الوداع یا مرتضی. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع یا مرتضی، الوداع یا مرتضی. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع یا مرتضی، الوداع یا مرتضی. قاتل سے بدلہ لیجئے، سجدہ سے بدلا لیجئے، سجدہ خزانہ کیجئے. بولے حسن کو پیشوا الوداع یا مرتضی. آتی تھی مسجد سے صدا الوداع یا مرتضی.